अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चौक एंड स्टार अकेडमी पे। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो जामिया मिल्लिया इस्लामिया बीए उर्दू ऑनर्स और एमए के उन तमाम तालिब इल्मों के लिए है जो आने वाले इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। आगे की मालूमात के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 9045220432 पर रब्ता कर सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक होगा उर्दू ड्रामे का आगाज़ व इर्तिका और मशहूर उर्दू ड्रामा निगार। ड्रामा की तारीफ़। लफ्ज़ ड्रामा यूनानी लफ्ज़ ड्राव से मुश्तक़ है। ड्रामा किस लफ्ज़ से मुश्तक़ है? तो ड्राव से मुश्तक़ है। यूनानी लफ्ज़ ड्राव से मुश्तक़ है, जिसके माना है अमल करके दिखाना। लेकिन अदब की इस्तिलाह में ड्रामा ऐसी सिन्फ़ अदब है जिसमें एक मुकम्मल कहानी होती है जो किरदारों के हरकत व सकनात और मुकालमों के ज़रिए स्टेज पर पेश की जाती है। इसलिए अरस्तू ने इसे किसी ऐसे अमल की नक्काली से ताबीर किया है जो मुकम्मल हो। ड्रामा के अज्ज़ा। ड्रामे के अज्ज़ा में न सिर्फ़ कहानी, प्लाट, किरदार और मुकालमा अहमियत के हामिल हैं, बल्कि उसके लिए स्टेज, पस मंज़र, मौसीकी और किरदारों का अमल भी उतना ही अहम है, क्योंकि उन बातों का ताल्लुक़ बराह रास्त ड्रामे की पेशकश से है। ड्रामे के अनासिर। ड्रामे का बुनियादी अंसर कहानी है। इसी का ताना बाना ड्रामे का प्लाट है। मंतकी तौर पर कहानी में जिस कदर बातनी व मानवी रब्त होगा, उसी कदर कहानी अच्छा असर देगी। किसी भी ड्रामे की दिलचस्पी उसके बुनियादी किरदारों के बाहमी तसादुम और कशमकश में मुज़म्मिर है। किरदार जितने ज़िंदा और हकीकत के करीब होते हैं, उतने ही वो नाज़रीन के दिलो दिमाग पर अच्छा तासुर छोड़ते हैं। गोया आला किरदार निगारी ही ड्रामे का कमाल है। ड्रामे का अहम तरीन हिस्सा उसका नुक्ते उरूज है। यहाँ आकर तज़ब्ज़ब की ऐसी कैफियत पैदा होती है कि नाज़रीन अंजाम को जानने के लिए बेचैन हो जाते हैं, और जब उनकी उलझन इंकशाफ के अमल से हल हो जाती है तो ड्रामा अपने अंजाम को पहुँच जाता है। उर्दू ड्रामा का आगाज़ व इर्तिका। उर्दू का इब्तिदाई ड्रामा निगार। उर्दू ड्रामे की इब्तिदा वाजिद अली शाह के अहद में लखनऊ से हुई। उर्दू ड्रामे की इब्तिदा कब से हुई और कहाँ से? तो उर्दू ड्रामे की इब्तिदा जो है वाजिद अली शाह के अहद में लखनऊ से हुई, और इस ज़माने में सैयद आगा हसन अमानत लखनवी ने एक ड्रामा इंद्र सभा लिखा। किसने लिखा? तो सैयद आगा हसन अमानत लखनवी ने ड्रामा लिखा इंद्र सभा। उस ड्रामे को उस लिहाज से बजा तौर पर उर्दू का पहला ड्रामा कहा जाता है कि उसे पहली दफ़ा आवाम के सामने स्टेज पर पेश किया गया था। जो इंद्र सभा है, इसे पहली दफ़ा स्टेज पर पेश किया गया था, इसलिए इसे उर्दू का पहला ड्रामा कहा जाता है। ये ड्रामा बहुत मकबूल हुआ। 19वीं सदी के आखिर में उर्दू थिएटर का आगाज़ हुआ। उर्दू थिएटर का आगाज़ कब हुआ? 19वीं सदी के आखिर में, यानी 20वीं सदी के आते आते। तो ज़रूरत के तहत उर्दू ड्रामे लिखे गए जो बहर तौर उर्दू ड्रामे के इर्तिका में इंतहाई माउन साबित हुए। उर्दू ड्रामे की तारीख़। उर्दू ड्रामे की तारीख़ में आगा हश्र काश्मीरी का नाम संगे मील की हैसियत रखता है। उन्होंने 20वीं सदी के आगाज़ में उर्दू ड्रामे को एक नया मोड़ दिया और उसमें वक़ार पैदा किया और उसे फ़नी ख़ुसूसियात का हामिल बनाया। इस ज़मन में उनके ड्रामे असीर हिर्स, तुर्क हूर,
یہودی کی لڑکی، شہید ناز اور رستم سہراب خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ آغا حشر کے کچھ ڈرامے ہیں جو امپورٹنس ہیں، ان میں سے ہے اسیر حرص، ترکی حور، یہودی کی لڑکی، شہید ناز اور رستم سہراب خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ آغا حشر کے بعد ڈرامہ نگاروں نے اس میں نام پیدا کیا۔ اس میں سید امتیاز علی تاج اپنی ڈرامہ انارکلی کی وجہ سے اور حکیم احمد شجاع باپ کا گناہ کی بنا پر بہت مشہور ہوئے۔ امتیاز علی تاج کا جو مشہور ڈرامہ ہے وہ انارکلی کی وجہ سے مشہور ہوئے ہیں، اور حکیم احمد شجاع کا جو ڈرامہ ہے وہ باپ کا گناہ کی بنا پر بہت مشہور ہوئے ہیں۔ موجودہ دور کے ڈرامہ نگار: زمانۂ حال کے ڈرامہ نویسوں میں مرزا ادیب کا نام، جنہوں نے اپنی محنت، لگن اور استقلال کے ساتھ اس صنف میں گراں قدر اضافہ کیا ہے، بڑا نمایاں ہے۔ ان کے ڈرامے پس پردہ پر انہیں آدم جی انعام مل چکا ہے۔ انہوں نے کشمیر اور فلسطین کے تحریک آزادی کے موضوع پر بھی ڈرامے لکھے ہیں، جنہیں بہت پسند کیا گیا ہے۔ مرزا ادیب کے علاوہ جن اہل قلم نے اردو ڈرامے کے ذخیرے میں اضافہ کیا، ان میں سعادت حسن منٹو، آغا بابر، رفیع پیرزادہ، اشفاق احمد، بانو قدوسیہ، انتظار حسین، خواجہ معین الدین، کمال احمد رضوی، امجد اسلام امجد، حسینہ معین، نویس یونس جاوید اور اصغر ندیم سید کے نام شامل ہیں۔ ہمارے ہاں اسٹیج ڈراموں کے حالات تو شاید اتنی اچھی نہیں، مگر ٹی وی ڈراموں کو آج بھی ہر جگہ پر قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ ان دنوں پاکستان میں ترکی ڈرامہ سیریل ارطغرل کو بہت پذیرائی ملی، اور اس ڈرامے کو پاکستانی عوام نے بہت ذوق و شوق سے دیکھا۔ امتیاز علی تاج 13 اکتوبر 1900 کو لاہور میں پیدا ہوئے۔ امتیاز علی تاج کب پیدا ہوئے؟ تو 13 اکتوبر 1900 کو لاہور میں پیدا ہوئے تھے۔ دور طالب علمی ہی میں انہوں نے انگریزی کے لیے معرکہ آرا ڈراموں کو اردو میں منتقل کیا اور انہیں اسٹیج کیا۔ امتیاز علی تاج نے 22 سال کی عمر یعنی 1922 میں ان کا معرکہ آرا ڈرامہ انارکلی اشاعت پذیر ہوا، جو شائع ہوتے ہی کلاسک کا درجہ اختیار کر گیا۔ ڈرامہ انارکلی کو ملک گیر شہرت حاصل ہوئی۔ اس کے علاوہ ان کا مزاحیہ ڈرامہ چاچا چھکن۔ امتیاز علی تاج کا مزاحیہ ڈرامہ کون سا ہے؟ تو چاچا چھکن، جو آج بھی لوگوں کے ذہنوں پر نقش ہے۔ امتیاز علی تاج نے ایک بھرپور ادبی زندگی گزاری۔ انہوں نے فن ڈرامہ نگاری پر تنقیدی مضامین لکھے، لاتعداد ڈرامے اردو میں منتقل کیے، اردو کے کلاسیکی ڈراموں کے متون کو مرتب اور شائع کیا، کئی فلموں کی کہانیاں لکھیں، اور پاکستان آرٹس کونسل لاہور کے سیکریٹری اور مجلس ترقی ادب لاہور کے ناظم رہے۔ حکومت پاکستان نے ان کے اعلیٰ ادبی خدمات کے اعتراف کے طور پر انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی اور ستارہ امتیاز عطا کیا گیا تھا۔ سید امتیاز علی تاج 18 سال اور دن 19 اپریل سن 1970 کے درمیانی آدھی رات کو دو نامعلوم افراد نقاب پوش حملہ آوروں نے جو سید امتیاز علی تاج کے گھر کو لوٹنے اور قیمتی سامان چوری کرنے کی نیت سے داخل ہوئے تھے، چاقوؤں کے پے در پہ وار کر کے انہیں شدید زخمی کر دیا، جو ان زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اگلے دن خالق تحقیقی سے جا ملے۔ سید امتیاز علی تاج کا شمار
اردو کے صف اول کے ادیبوں میں ہوتا ہے اور ان کا ڈرامہ انارکلی اردو کی کلاسک میں گنا جاتا ہے۔ اردو ڈرامہ نگاری کی تاریخ میں سید امتیاز علی تاج کی تخلیق ڈرامہ اور شہرت آفاق ڈرامہ انارکلی کو جو مقبولیت حاصل ہوئی ہے وہ اپنی مثال آپ ہے۔ یہ ڈرامہ پہلی بار سن 1932 میں شائع ہوا۔ اس کے بعد امتیاز علی تاج کے اب تک اس کے تصانیف اور زیادہ ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں اور اس ڈرامے کی مقبولیت برقرار ہے۔ ہندوستان میں ڈرامہ انارکلی کی کہانی کی اساس پر ایک فلم مقبول مغل اعظم بنائی گئی جسے فلم بینوں نے بہت پسند کیا۔ ڈرامہ انارکلی کے طرز پر کون سی فلم بنائی گئی؟ تو مغل اعظم۔ اپنی نوعیت کے لحاظ سے انارکلی ایک ایسی رومانی داستان ہے جس کے حقیقی ماخذ کے بارے میں اب تک کوئی ٹھوس تاریخی حقیقت یا دستاویزی ثبوت سامنے نہیں آیا۔ خرافات، مفروضات، قیاس اور وہم و گمان کا ایک ایسا سلسلہ ہے جس نے تحقیقی منظر نامے کو گہنا دیا ہے۔ ادب کے قارئین اس داستان کے سحر میں اس قدر کھو گئے ہیں کہ حقائق کی تلاش میں پیہموں ٹام ٹوئٹے مارتے پھرتے ہیں مگر نشان منزل کہیں نہیں ملتا۔ وہی نور جہاں اور جہانگیر کے کبوتروں والا معاملہ ہے جو کبھی تھا ہی نہیں مگر لوگ اب تک اسے کالے نقش فی الجر قرار دیتے ہیں۔ کالے نقش فی الجر قرار دیتے ہیں۔ ڈرامہ انارکلی کی پوری داستان ایسے واقعات سے بھرپور پڑا ہے جو سرے سے لے کر کبھی وجود میں ہی نہیں آئے۔ تو آج کا ہمارا ویڈیو یہیں تک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔